دوسرا جہالت، دینی جہالت کے ساتھ تو دنیاوی جہالت بھی ہے، ان کو دنیاوی طور پہ جو منصب کے آداب ہیں وہ بھی ان کو نہیں آتے، یہ چاہے کہ دین کے حوالے سے۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اسلامی دنیا دیکھتی ہے کہ یہ ایٹمی طاقت ہے، لیکن اس کا حکمران دین سے اتنا جاہل، وہ دین کے حوالے سے ایسی ایسی باتیں کر جاتا ہے کتابوں میں ملتی نہیں ہے۔ اسلامی ملک کا حکمران جو اسلام کا قلعہ اس وقت نظر آتا ہے، اس کے حکمران کو اتنا جاہل نہیں ہونا چاہیے وہ ایک قل ہو اللہ پڑھنے پر قادر نہ ہو۔ سوشل میڈیا پہ اس کی ویڈیوز موجود ہیں کہ بڑے بڑے حکمران جو ہے وہ ایک قل ہو اللہ پڑھنے پر قادر نہیں۔ یہ دو مرض حکمران